اللهم وإن كانت الخيرة لي عندك في تأخير الأخذ لي. اے اللہ, اگر تیرے نزدیک میرے لیے یہی بہتر ہو کہ میری داد رسی کو تاخیر میں ڈال دے. وَتَرْكِ الْإِنْتِقَامِ مِمَّنْ ظَلَمَنِي إِلَى يَوْمِ الْفَاصِ وَمَجْمَعِ الْخَاصِ. اور مجھ پر ظلم ڈھانے والے سے انتقام لینے کو فیصلے کے دن اور دعوے داروں کے محل اجتماع کے لیے اٹھا رکھے. صلی علی محمد و آل و ایدنی منک بنیت صادق و صبر دائم. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر رحمت نازل کر اور اپنی جانب سے نیت کی سچائی اور صبر کی پائیداری سے میری مدد فرما. وَأَعِذْنِي مِن سُوءِ الرَّغْبَةِ وَهَلَعِي أَهْلِ الْحِرْصِ. اور بری خواہش اور حریصوں کی بے صبری سے بچائے رکھ. وصور في قلبي مثال ما ادخرت لي من ثواب وعددت لخصمي من جزائك وعقاب. اور جو ثواب تو نے میرے لیے ذخیرہ کیا ہے اور جو سزا و عقوبت میرے دشمن کے لیے مہیا کی ہے, اس کا نقشہ میرے دل میں جما دے. واجعل ذلك سببا لقناعتي بما قضيت وثقتي بما تخيرت. آمين رب العالمين. اور اسے اپنے فیصلے قضاء و قدر پر راضی رہنے کا ذریعہ اور اپنی پسندیدہ چیزوں پر اطمینان و وثوق کا سبب قرار دے. میری دعا کو قبول فرما اے تمام جہان کے پالنے والے. انک ذو الفضل العظیم وانت علی کل شیء قدیر. بے شک تو فضل عظیم کا مالک ہے اور تیری قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے.